الله ومن بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إن الله مع المحسنين محترم العظيم علماء الكرام علماء الأمر Allah Karim Mustaqil और ना अल्लाह का रुजू और तवज्जो ना हो मस्जिद अक्सर कदी मुबारक और मुक़द्द मस्जिद की दिखनी परवत अल्लाह जुल जलाल पक्कन पर करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असूल ज़मीन का कबूल और अल्लाह जुल जलाल ज़मीन का अफ़सार से तूल जुलूना अल्लाह मस्जिद पर बदूर पाने मनवर होगा अगर मुफ्ती से दावत बरक़ात हो तुम तफसीली बयान को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कि अक़ीदे से ताल्लुक़ अल्लाह ने देना नूर नूर मारिफत ने ढका की हर सूरत से आयात करीमा के अल्लाह फरमाई कि तुम खलक ज़मा तलबगार शी ज़मा दरजा तलबगार ज़मा की तुम देख मोहब्बत और तलगाव तलबगार शी मारिफत तलबगार शी कि माऊ दीजिए नो लनहदियन्नहुम सुबुलना من أخذ خپل هدايت ناري كداهم دا ما بنفود بزرنا أنا بكل أنا ويا في بعض من كداهم أو دي تدبا شاطر مكتوب نحاتني جدا نا عادة مستمرة داري تتبع يبشي أنا بتاتا مكتوب نكين تتبع يبني دي برواي أنا زنجلال تاتا مكتوب ندكين والدنيا جدا قسم طالبان دي यो अगर जिसम तालिबान नीचे अगर ये दुनिया खास्तगार आदम कुफर और बागी के अक़साम और बागी की दुई तो कुफर डरा दहरियत ना खुदा ची बतरी निश बाहर सूरत सर अगर जिकम दे तदब दुनिया हस्ती द दुनिया तालिबान दी और दुनिया तदब द अल्लाह का बेदाशु और असबाबु मुजुदा उठाती गई इस जोड़ाई सत्यारई ना अंदाज उस पनिता ना अंदाज जिकम दे बरकियात का ना अंदाज नेहरूल दहाबात ना अंदाज किस्मा किस्म हजार हाउ उस पनो ना की तासीब था अभी तो मुख्ताज अगर उनकी यो सुनत की दूर अगर तो लेकिन बाहर ने हाथ से दाम कुफर की मुर्दाज और सुनत खत्म शी और बे पैदे बे नतीजे और बे समरी तो दुनिया ने चिकम दे इंसान का शिकल दे चिकम दे गुमराह करती बाहर सूरत से तदब चिकम दे ना सबब तो मकतूब ना हासिल है बोले तीजी अदती बजना तो दुनिया पे इजादात तो दुनिया पे मसनूआत बांधे क्योंकि तो उस पर ही तो ज़रूरत है उस पर ना अल्लाह Rugaci, anu tejo tukla dosani nishide natun. Ka andaji kamde nehet hawa banki, nu tejo sabi chikamde hawa nishide natun. Ne bagi tasarruf tukoni. Kam tasarruf ki Allah wali akata dekai. Bahar surat sara, yo taliban agadi jagat tadab na Allah daraza kai, da khaliq hakiki kai. Jadi dulu kainat beda kemunci, jadi dulu kainat sembada munci, jadi dulu kainat bandi hadir nadir, atau jadi dulu kainat bandi cikam de ilm ki, ihata daga, da tadi cikam de na iman di, na agat tadab na Allah darzaw na agadam cikam de daga, da muhabbat atau tinitikat atau kurub cikam de tadagashi. ना अगर अल्लाह का मखलूक बन गई तो ढूंढना वाला डला जब तदब की तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम का जगह तदब द आखिरत को दुनिया में खबा और आखिरत में बने हुजूर चतर बाहर ने हाथ से रख तालिबान द हक के डालो द हक बांधी चिकन दे बात
अनाद जलाल दा गई चिकन दे बरकत उम्मत बानी प्री खुद बाहर सूरत सर आगा साद रजी अल्लाह ताला नु द सदाना नु सादार और द कुफार बयोमत बानी बरग आगो कुफार मिर्च की दिश बहिर यो खार हजरत साद रजी अल्लाह ताला नु दा खार द दीवा आगा पल नंगर कुकुतो आगा सादार बतौर द सिपादा सादार आगा या बोजान तकीन और सरवत इंसार आगी वजह दावा चिंबखित द समंदर जजीरावा और आगी बांदी बाकी तो जरूरत दुश्मन तबा अन चिकन दे ना सचोड़ ताकत नहीं करा बदी सोचियो कि बदी जजीरा का संग असबाब नु इसम नु तदब दरब जलाल दरजाओ और दागन तदब दे इंदादो अनु सफत तीर से अंदादे अब दुआ मुफ्तना अब तजारे मुफ्तना या अल्लाह हस्बुनल्लाहु निअमल वकील निअमल मौला व निअमल नसीर हस्बुनल्लाह मन अल्लाह जुल जलाल जमन पर इमदाद और हिफाजत में काफी नहीं नेमत मौला सखम मौला दे नेमत वकील सखो का साथ दे दादे को आओ दादी नस्ताइन बिल्लाह अल्लाह सुपर ताकत दे मंगा ताकत चिकम दे तदब दे इम्बाब दागन तदब को दुआ युगला आओ असबा दे सूश कजदीरे द समंदर बांधे रवान शु आओ असी बन न सादारू रुस्तु पोट बाची राजई नान दान aga पोट तीर्ष उबू बांधे दासी लगा बजम गचिकीश तीर्ष aga गाड़ी तहुरा सीदन aga खलकू aga कुफारू ची देगुनी दन ची दातून पोट लोगों द बाजार आ गए आओ द असुनु aga ची गमदे स्वी agam kadri लबे नशरी सैसा يمكن قبل تراوة نعاقا قوم بربريو خانت قومو داقي دينو قبل ديني أو قي دعواتك سيدر شيء تخطي ديوان رانا در شيء تخطي ديوان رانا मतलब दी जितानी जिता को लाभशान दे जिकम दे दातुंगा वो बांधी तक चिरातीर शुद्धे असबाब बे दे रहे दे क्या अगर जीव ईमान रहा आफत आफत मुसलमान दा अगर के सब बाहर सूरत से वो अगर से कई अगर दादा कतमन दादा ने नकोला चिमक सुपरियो दादा वागई नकोला चिमंगम चिकम दे दासिक मखलूक दादा चिमंग तोड़ो असबाबी मनु अब अगर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आग अकीदा बांधी जब देख अब दुनिया न था दकसी हजरत उक़बा बिन नाफी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगा द अबशु योबसा पोत वतन करो Kayo agatan gadi bapande tan gadat begitu di yosan gan bande dar. Ayat afiani daragi citi dai the bojan the barat the astuf ni zajus. Au dagai the patiki do sikamde dasma ka satash. Wa agatan gadu atik dan gadu. Au bagi ki pahataraha kisma shilabul ki tanabul. Au bagi ki atahagalu, bagi ki brangan, bagi ki तूर जी कब दे जंगल मखलूक जगह इंसान बाताई नो उतरी द आवाज़ उगला कि ओ दे जंगल जनाबुरु शब्बखानो अज़बरू और तूर जी सुनने सुलब की जनावरी आई आज रहा गानो मन से मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होला मन जागई तेरो कार्य من بيان لا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير अगर इंतजाम संवादों के देखा है ना तो दे गुरु बयो साहब की मौसम संगशी बब्बत साहब की मौसम की कम दे अल्लाह एकदम बदल की
دا څوکونه چې یادات شهوت دی بهر صورت سره هغه الله ته اجابت او دغه او د خدای د عاجزۍ چې کوم دی سجدې لګوي چې خدای ته موږ له عزت او فتح راکړه د ایمان په برکت باندې هغه د شکر دعوی نه کوي هغه په شکر دعوی نه کوي دغه چې الله ذل جلال چې څوک چې کوم دی هغه د روح په عمل جن تېروي روح چې څه غواړي روح غواړي چې زه چا پیدا کړی ما ته چا چې کوم دی دا ژبه راکړې ده ما ته چا علم راکړه فهم یې راکړه او ما ته یې نعمتونه او احسانات یې ما سره انسان یې پیدا کړه هغه الله چې کوم دی دا هغې طلبګار شو چې طلبګار شو او هغه چې کوم دی ژوند د روح په ژوند چې دا طبیعي مسله ده چې وړوکی پیدا شي او دی دغوندې سمج کې راځي دی بره ګوري کته ګوري چاپېره ګوري یعنې دا ونې دا دریابونه دا مخلوق او دا کائنات تا به هم چا پیدا کړي دی په دې فطرت باندې چې دنیا هم پیدا کوونکی څوک شته نو هغه فطرت باندې د ده تربیت وشي ځنه الله چې کوم دی یو لوی چې کوم دی د انسانانو د هدایت ذریعه وګرځوي او ونې ورته وکړي په هر صورت سره هغه دعوه د شکر نه ده کوي هغه الله ته عاجزي او ژړا کوي حالانکې دې اسبابو څومره لوی کار سواد صاحب رحمت الله علیه د انګریزانو سره جنګېدلی دی دا شهید احمد شهید رحمت الله علیه د هغوی هغوی سره ملګرتیا کې د جهاد په هغه کار کې او په مشورو کې او په منصوبو کې ورسره شریک وو سواد صاحب رحمت الله علیه هغوی مبارک یو مورچه نیولې وه میله ورته شو هغې باندې په یو مورچه ناست وو او جهاد شروع شو انګریزانو طاقت ملکي طاقت راغلو به هر صورت سره هغوی دین را اندازه شوه چې اوس موږ ځو او د سواد صاحب کار نه کېده چې دی راګیر کړو یا یې بوتي هغوی په یو ځای کې وو او دی هغې ته صعود کړو چې څنګه یې صعود کړو الله د جانبه نعم المولا و نعم الوکیل هغه څه چلو کړو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم هغوی چې کوم دی چې کله دی اراده د هغه ته د رسېدو وکړله چې دا د دی دا چې کوم دی خایف موږ ختم کړو ان هر څه به ختم شي چې څنګه نږدې کېدل الله ذوالجلال چې کوم دی دا مچ د ګبین هغه سیلونه پرې راوستل د مچو ډنډارو سیلونه یې پرې راوستل هغه ترې راپټ شو او دی په مخه واغستل ډېرو انګریزانو د دی نه چې تنګ شو پریشان شو ځان یې د غرونو نه راوړل او په زرګونو مردار شو په زرګونو مردار شو نو بیا یې چې کوم دی دی ته خبر راولېږه چې صاحب ته دا خلک ولې وجلوي ولې کولی ته خو فقیر سړی او دا چې کوم دی تا ته خو پته ده چې د انګریز طاقت هم دی د هغه حکومت هم دی هغه سره اوزار هم دي خلک هم دی خانان هم په پیسو اخیستي والا سیټ افغاني سیټ والا هغه ورسره شو نو دا ته څه کې هغه ورته جواب دې ولیده ولیکل چې زه بېشکه فقیر یم زما بېشکه فقیر یم خو زه د هغه نعم المولا او نعم الوکیل نعم النصیر د هغه بنده یم او د هغه بندګي کوم چې هغه ابابیلو باندې هغه سیل د مرغو وړو راوړېږه ابابیل او برهې سره د هدیانو ختم کړ او هغه بادشاه چې کوم دی هغه بحر کلزم کې فرعون غرق کړ هغه بادشاه نعم المولا و نعم الوکیل چې هغه چې کوم دی نو نمرود او د هغه قوم په ماشو باندې هلاک ډنګري ورته پیدا شو مثلا یې مردار کړ او په ګوت ماش یې ووتل بهر نهاد سره زه د هغه که موږ مرګ راشي نو مرګ د شهادت دا زموږ چې کوم دی نو خوشحالي ده په دې د الله په لاره کې مرګ هسې یو ځل دی او باقي تاسو د طاقت سوای نو بېشکه تاسو طاقت شته خو زموږ د طاقت والا بادشاه شته به هر صورت سره هغه بیا په دې کې چې شکست راته زما باندې ونه لګي نو هغه ته د څه دی هغه دغه او د وخت په تقاضا باندې
Saya cikgu deh, agai tahu kita sudah di anaknya nak bodoh. Bodoh dia sudah bahar sudah sudah, the super plakat di dawe muda kera, the fudai dawe muda kera, asbab bersakanu, atau nu cikgu deh se dunia ini agak jauh jalan zahir nu, लेकिन अल्लाह तो जलाल अगर सर गंदे बाय दादू को अभी असबाब लुता दीन दाद दुनिया तारीफ की दे मर्शी और दादा का कारोबार और हम नसुहात खत्म की लेकिन अल्लाह दोस्तान से गंदे अगर दे रसालू भी और अगर से गंदे नतीजे जन नतीजे अगर दे पहले जन नतीजे द काफिर जलो द मर्द द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द मुनकिर द जलो मर्द द मर्द जलो से गंदे अगर सिर्फ बातियात की और नतीजों तक ada जिसमें दुनिया में रास्ते बाहर लिहाज सरा मुक्ति से ताफना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कम बयान तफसील को लोगों ने सहाबा दफनाए दावा न करे अगर दफनाए पफनाए के अगर साहब अल्लाह तवक्कल है रूह परिवर्तन है अल्लाह की जिंदगी का मेरी जान न चिकी दुआ اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يسري سرها في كلياتي وجزياتي وتوصل بركاتها في حركاتي وسكناتي وتصلح نعاتي وأولادي وبناتي والمؤمنين والمؤمنات اللهم اشرح لي صلاتي على صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها همومنا واغفر بها ذنوبنا واغفر بها أحوالنا وطهر بها ألسنتنا وأنس بها وحشتنا يا ربنا بحرمة سيد المرسلين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ما خلقنا هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فاغفر لنا وارحمنا رب أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت خير الغافرين رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم إنك غفور رحيم ربنا آتنا في الدنيا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير رب انصرني على القوم المفسدين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأتيني في ذريتي وقي السيئات اللهم أتيني في ذريتي وقي السيئات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله تعالى